السلام علیکم، میں ہوں ذوالفقار علی، آپ دیکھ رہے ہیں پلمبنگ ود ذوالفقار۔ آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے پولی ایتھلین پی ای گیس پائپ لائن کے بارے میں۔ یہ کیا ہیں اور کہاں پر کام آتے ہیں، کس لیے یوز کیا جاتا ہے۔ گیس پائپ لائن میں یہ پولی ایتھلین پائپ لائن آنے سے پہلے بہت لمبے عرصے سے بہت زیادہ کمی محسوس کی جاتی تھی ایسے پائپ سسٹم کی، ایسے پائپ کی جو بہت اعلیٰ کوالٹی کا ہو، ہائی پرفارمنس دیتا ہو اور مینٹیننس فری ہو۔ اس کمی کو دور کیا ہے پی ای پائپس نے، فٹنگ نے، اور یہ آئیڈیل سلوشن ہے گیس کے لیے، کیونکہ گیس میں جو ہے کم سے کم جوائنٹس درکار ہوتے ہیں کہ اس میں لیکیج کا خطرہ ہوتا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ مینٹیننس فری ہو، ایک مرتبہ لگا دیا جائے، بار بار اس کو لگانا نہ پڑے۔ یہ پائپ جو ہے دیکھنے میں لگتا ہے دو کلرز میں آتا ہے، ایک برائٹ یلو جو پی ای 80 کہلاتا ہے، اور دوسرا برائٹ اورنج کلر میں جو پی ای 100 کہلاتا ہے۔ یہ دونوں ہی گیس کے لیے یوز ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ بلیک اور بلو کلر میں بھی ملتا ہے، لیکن زیادہ تر استعمال اورنج اور یلو کلر کا ہی ہوتا ہے۔ اب آ جائیں اویلیبل رینج میں، کن سائز میں دستیاب ہے۔ یہ سب سے پہلے ہمیں کوائل میں دستیاب ہوتا ہے، جو کہ کم ڈائی کا ہوگا۔ ایک کوائل جو ہوگا 100 میٹر کا ہوگا، جو کہ ہمیں ڈائی میٹر اس میں ملے گا 20، 25، 30، 40، 50 اور 63 mm میں۔ اور جہاں تک لینتھ کی بات ہے تو لینتھ ہمیں ڈائی میٹر ملے گا لینتھ میں 110، 125، 140، 160، 180، 200، 225 mm میں۔ یہ جو لینتھ ہوگی اس کا سائز ہوگا 6 میٹر اور 12 میٹرز۔ فیچر اینڈ بینیفٹس، اس کی خصوصیات اور فوائد۔ جیسا کہ یہ دیکھنے میں ہی ہے، پلاسٹک ہے، پولی ایتھلین گیس پائپس لائٹ ویٹ ہوں گے، نان کروسیو ہوں گے، یعنی کہ زنگ سے بالکل محفوظ ہوں گے، اور یہ ہمیں دستیاب ہوں گے کوائل میں اور لینتھ میں۔ کوائل میں جو ہے سب سے آسانی یہ ہے کہ جوائنٹس نہیں لگانا پڑے گا 100 میٹر تک، اور لینتھ جو ہے اس کی 6 میٹر اور 12 میٹر میں مل جاتی ہے۔ جوائنٹنگ میتھڈ، جوائنٹ کس طرح لگایا جائے، جوائنٹ لگانے کا طریقہ کار۔ فیوژن مشین کے ذریعے اس کو ہیٹ فیوژن مشین کے ذریعے لگایا جاتا ہے، جیسے کہ پی پی آر کو لگایا جاتا ہے، اس میں چھوٹی مشین چاہیے ہوتی ہے، اس میں ہمیں بڑی مشین درکار ہوتی ہے، جیسے کہ پکچر میں نظر آ رہا ہے۔ اور دوسرا طریقہ میکینیکل فٹنگ کا ہے، کلیمپ کے ذریعے اور فلنجز کے ذریعے اس کو جوڑا جاتا ہے۔ برانچ نکالنے کے لیے بھی اس کو میکینیکل جوائنٹس کے ذریعے جوڑا جاتا ہے، اور نیچے جو پکچرز میں دیا گیا ہے فیوژن فٹنگ، کیپلری فٹنگ کے ذریعے بھی اس کو جوائنٹ جوڑے جاتے ہیں۔ پولی ایتھلین پی ای گیس پائپ اینڈ فٹنگ، جیسا کہ یو پی وی سی میں جو فٹنگز ملتی ہیں وہی سیم ہمیں پی ای پائپ لائن میں بھی ملتی ہیں، جیسا کہ ریڈیوسر ایلبو 45، ایکول ٹی، کراس ٹی، یونین، ریڈیوسر، ریڈیوسنگ بش، فلنج، گروو کپلنگ، فیمیل اڈاپٹر، فیمیل اسپرنکلر ہیڈ اڈاپٹر، میل اڈاپٹر براس، اسپرنکلر ہیڈ ایلبو۔ اس کے علاوہ اور بھی فٹنگ دستیاب ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، پلمبنگ ود ذوالفقار کو۔ اس کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔